बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नाज़रीन, लंबी लंबी छोड़ने का मुकाबला इस मुल्क में चल रहा है। वज़ीर आज़म ने जो यौम तशक्कुर के मौके पर एक तकरीर की, उसमें सामने फ़ौजी भी बैठे हुए थे क़यादत, और बहुत सारे और लोग भी थे। वज़ीर आज़म ने बहुत अजीब अजीब बातें कर दी। यानी मैं लुबे लुबाब उसका आपके सामने रखूँ कि उसकी टाइम लाइन क्या थी, वज़ीर आज़म क्या कहना चाह रहे हैं। वो कहते जी एक सिक्योर फ़ोन था जिसके ऊपर किसी को पता नहीं चलता। सिक्योर फ़ोन था कि वो रब्ता आप करें तो दुश्मन तक बात नहीं पहुंचती। वो कहते नहीं, वहाँ पे 2:30 बजे रात को मुझे आर्मी चीफ ने बताया कि भारत ने बैलिस्टिक मिसाइल चलाए हैं नूर खान एयरबेस पे। बाकी सारी तफसीलात मुझे बताएं। टाइम बताया वज़ीर आज़म ने 2:30 बजे के बाद का। और पाकिस्तान में जो फजर की नमाज़ होती है वो इस्लामाबाद में 3:30 बजे हो जाती है। यानी आजकल गर्मियों का दौर है तो बहुत जल्दी सुबह फजर हो जाती है अजान। तो बताते हैं 2:30 बजे ये हुआ, उसके बाद 3:30 बजे आपको पता है फजर हो जाती है। और फजर के बाद वो कहते हैं मैं चला गया स्विमिंग पूल में नहाने के लिए। अब अंदाज़ा करें कि आर्मी चीफ वज़ीर आज़म को कह रहा है कि जनाब बैलिस्टिक मिसाइल्स आ रहे हैं, एयरबेस के ऊपर भी आकर गिरे हैं, और जगह जगह जो है वो टारगेट किया जा रहा है, लगातार ड्रोन्स आ रहे हैं। तो जवाबी कार्रवाई की इजाज़त मांगी होगी, या इजाज़त क्या मांगनी है, यहाँ तो इजाज़त तो नहीं होती, बताया ही जाता है। बहरहाल फजर के बाद वही वज़ीर आज़म जिसको ये पता है कि बैलिस्टिक मिसाइल्स आ रहे हैं, वो नहाने चला गया स्विमिंग पूल में। मैं शहबाज शरीफ के बारे में आपको एक बड़ी क्लियर बात बता दूं कि अगर कोई शख्स अपने साये से भी डरता है ना, तो ये मैं जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं कि वो शहबाज शरीफ है, क्योंकि ये मैं ज़ाती तौर पे जानता हूं। नवाज शरीफ ज़ाती तौर पे बुज़दिल आदमी नहीं है, वो चीज़ों को फेस कर सकता है। गोली वोली चल जाए, कोई मामला हो तो वो वहाँ पे खड़ा भी हो सकता है और सामना भी कर सकता है, ये मैं जानता हूं। लेकिन शहबाज शरीफ अपने साये से भी खौफजदा होने वाला आदमी है। एक नहीं, मैं 1 दर्जन वाकयात जानता हूं कि मैं कवर करता रहूं शहबाज शरीफ को बतौर वज़ीर आला पंजाब। तो ये बहुत डरपोक है शहबाज शरीफ साहब। तो ये जो इन्होंने कहानी सुनाई कि मैं स्विमिंग पूल में नहाने के लिए चला गया, अब ये 2 वजूहत हो सकती हैं। या तो इनको असल बात पता थी कि इनके ऊपर अटैक होना ही नहीं है, या वो अटैक है जो महदूद होगा, या फिर इन्होंने ये कहानी सुनाई। वो कहते स्विमिंग पूल में चला गया, वहां पे मुझे आर्मी चीफ ने बताया कि जी भारत अब कह रहा है कि सीज फायर कर लिया जाए। आप देखें कितनी लंबी छोड़ी है कि सारी टाइमलाइन ही बेड़ागड़क करके रख दी। अमेरिका को जो पहली दरखास्त गई थी भारत की जानिब से कि जंगबंदी करवाई जाए, वो दरखास्त गई थी सुबह 9 बजे। यानी जो रिपोर्ट हुआ अभी तक अमेरिका से कि पाकिस्तान टाइम के मुताबिक सुबह 9 बजे। अब फजर की नमाज के बाद 9 तो नहीं बजते, फजर की नमाज हो रही है 3:30 बजे, 4 बजे लगा लें आप, तो 5 घंटे क्या शहबाज शरीफ स्विमिंग पूल में ही नहाते रहे। बीमार आदमी है, कमर में दर्द भी होती है, पेशेंट है, तो क्या 5 घंटे स्विमिंग पूल में नहा रहे थे फजर के बाद, जब फोन आ गया आर्मी चीफ का कि जनाब अब। और जो जंगबंदी होती है उसका ऐलान कौन करता है? डोनाल्ड ट्रंप। डोनाल्ड ट्रंप ऐलान कब करता है? शाम को 5 बजे के करीब, 5-6 बजे के करीब शाम के वक्त यह ऐलान होता है कि जंगबंदी होगी जी। और डोनाल्ड ट्रंप के ऐलान करने के बाद फिर सारे बार बार कहना शुरू हो जाते हैं, भारत की जानिब से आ जाता है, फिर सागडार कह देता है। अगर शहबाज शरीफ को सुबह फजर के बाद पता था, फजर के बाद तो पाकिस्तान जवाब देना शुरू कर रहा था। यानी फजर की नमाज के बाद जब रोशनी निकली, सुबह सादक हुई, तो पाकिस्तान ने मिसाइल चलाना शुरू किए। पाकिस्तानी एयरफोर्स ने दिन की रोशनी में कार्रवाई करना शुरू की। तो सारी की सारी टाइमलाइन वो ऊपर नीचे कर दी शहबाज शरीफ ने, अपनी कहानी सुनाने के चक्कर में, अपने स्विमिंग पूल की तैराकी के चक्कर में सारा काम खराब कर दिया पकड़ के। अजीबोगरीब वैसे ये लोग हैं, अपना क्रेडिट लेने के लिए बने बनाए गेम का बेड़ा गर्क कर देते हैं। अब आर्मी के ऊपर भी लोग सवाल उठाएंगे कि जनाब ये क्या चल रहा था, क्या वाकई में ये लड़ाई हो रही थी? ये लोग सवाल उठाएंगे ना। अब देखें ना स्टेटमेंट कितना गैर जिम्मेदार है कि जनाब रात 2:30 बजे जो है वो वहां से मिसाइल आते हैं, मुझे पता चलता है, और उसके बाद मैं फौरी तौर पर नमाज पढ़ के नहाने चला जाता हूं, और मैं स्विमिंग कर रहा हूं, मुझे दोबारा फोन आता है कि जी वो कह रहे हैं जंगबंदी कर लें, मैं कहता हूं जी बिस्मिल्लाह करें, और ये सारा कुछ सुबह 5-6 बजे हो जाता है। हालांकि अमेरिका को जो जंगबंदी की दरखास्त जाती है वो 9 बजे जाती है वहां की रिपोर्ट के मुताबिक। और उसके बाद फिर अमेरिका पाकिस्तान से रब्ता करता है, फिर इंडिया से रब्ता करता है, फिर पाकिस्तान से रब्ता करता है, फिर इंडिया से रब्ता करता है। और एक और सवाल है मेरा कि आर्मी चीफ को कैसे पता चला कि इंडिया कह रहा है कि जंगबंदी वो चाह रहा है? ये तो अमेरिका ने करवाई है और रब्ता अमेरिका के थ्रू हुआ है। क्या डायरेक्ट इंडिया ने आर्मी चीफ से रब्ता किया था कि जंगबंदी हो जाए? देखिए, होना तो ये चाहिए कि रब्ता किया जाए वज़ीर आज़म से,
رابطہ کیا جائے وزیر دفاع سے اور وہ آرڈر جاری کریں آرمی چیف کو کہ جی جنگ بندی کر دیں، ہماری بات ہو گئی ہے. لیکن یہاں کہانی الٹی چل رہی ہے. فارن پالیسی بھی ایسا لگ رہا ہے کہ آرمی چیف کنٹرول کر رہے ہیں اور وزیر اعظم نہا رہا ہے. یعنی جس ملک کی جنگ لگی ہوئی ہے، جس ملک کے اوپر بیلسٹک میزائلز چل رہے ہیں، اس کا وزیر اعظم نہا رہا ہے سوئمنگ پول میں، یہ سوچ کر کہ خارجہ پالیسی بھی آرمی چیف سنبھال لے گا، داخلہ پالیسی بھی آرمی چیف سنبھال لے گا، میڈیا کا محاذ بھی آرمی چیف سنبھال لے گا اور جنگ کا بارڈر بھی آرمی چیف سنبھال لے گا. یہ تحفے اس قوم کے اوپر مسلط کیے انہوں نے، اور صرف انہیں آگاہ کیا جا رہا ہے بھئی یہ کام وزیر اعظم کا تھا، یہ کام نائب وزیر اعظم کا تھا، یہ کام جو ہے وزیر خارجہ کا تھا، وزیر دفاع کا تھا کہ وہ آرمی چیف کو بتاتے کہ جی جنگ بندی کی بات ہو گئی ہے، اب آپ جنگ بندی کر دیں، اتنے بجے سے اس کے اوپر امپلیمنٹ ہو جائے گا. 5 بجے شام کو جنگ بندی ہوئی ہے جب ڈونلڈ ٹرمپ نے اس کی اناؤنسمنٹ کی ہے. بہرحال کہانیاں سنائی جو ایک کے بعد ایک کہانی، لگے ہوئے گپیں چھوڑنے کے لیے، مارو جتنی گپیں دل کرتے ہیں. ناظرین ایک سٹوری جو ہے وہ عمران خان صاحب کے حوالے سے گردش کر رہی ہے، میں آپ کو پہلے بھی بتا رہا تھا اور اب نجم سیٹھی صاحب نے بھی کہا. اس سے پہلے جو ہے زبیر علی خان صاحب یہ خبر دے بھی چکے ہیں، میں اس کے اوپر مختلف انٹرویوز میں ڈسکس بھی کر چکا ہوں اور آپ کے سامنے یہ ساری سچویشن ہے کہ یہ دعویٰ کیا جاتا ہے کہ عمران خان صاحب کو مبینہ طور پہ ایک شخصیت جو غیر سیاسی ہے، میں بتا دیتا ہوں آپ کو، ایکچولی بہت سارے لوگ نام لینے سے بھی گھبرا رہے ہیں، یہ ایک عسکری شخصیت ہے، بڑے رینک کا آفیسر ہے. یہ مبینہ طور پہ، یعنی جن لوگوں نے ایک سٹوری دی ہے نا، میں نے ان سے رابطہ کیا، میں نے کہا مجھے بندہ بتائیں آپ، تو بندہ پتا چلتا ہے جی کہ یہ عسکری آدمی ہے اور یہ بڑا عہدیدار ہے، تگڑا فوجی. یہ عمران خان صاحب سے جا کے جیل میں ملا، اس نے عمران خان صاحب کو پوری بریفنگ دی جنگ کے اوپر، جیسے وزیر اعظم کو بریفنگ دی جاتی ہے. نجم سیٹھی نے یہ لفظ استعمال کیے. اچھا میرے پاس ڈائریکٹ انفارمیشن ابھی تک نہیں ہے، یہ جو 3-4 صحافیوں نے یہ بات کی ہے وہی بات میں آپ کے سامنے رکھنے والا ہوں. بہت ممکن ہے عمران خان صاحب اس کو ڈینائی کر دیں، بہت ممکن ہے عمران خان صاحب کہہ دیں کہ جی ملک کی خاطر میرے پاس کوئی آیا چل کے تو میں اس کو انکار نہیں کر سکتا تھا. یہ بھی میں آپ کو بتا دوں یہ خبر عمران خان کا آپ کے سورسز سے نہیں نکلی، یہ خبر اسٹیبلشمنٹ کے سورسز سے نکلی ہے. تو یہ اسٹیبلشمنٹ گئی جا کے عمران خان صاحب کو بریفنگ دی جنگ کے اوپر کہ جناب حالات بہت خراب ہو گئے. 6-7 تاریخ کی بات ہے، انڈیا جناب اٹیک کر رہا ہے پاکستان کے اوپر اور ہمارے پاس یہ رپورٹیں موجود ہیں، یہ سارا انسیڈنٹ ہوا ہے، اس کے بعد یہ ہونے جا رہا ہے. تو جب خان صاحب کو سارا بتایا کہ جی سپورٹ چاہیے عمران خان سے، تو عمران خان نے کہا جی پاکستان کے لیے تو سپورٹ ہے مبینہ طور پہ. اور عمران خان صاحب نے پاکستان کو، جیسے کہ پاکستان تحریک انصاف نے بھی دی، وہ پاکستان کے دشمن تھوڑی ہیں، وہ بار بار کہتے ہیں ملک بھی میرا، فوج بھی میری. تو انہوں نے انڈیا والے معاملے میں پاکستان کو پوری سپورٹ دی جو مانگنے کے لیے وہ بندہ گیا تھا. اب دیکھیں وقت کیسا ظالم ہے، یہی لوگ دعویٰ کرتے تھے کہ عمران خان پہ کراس لگ گیا. آج یہی لوگ خبریں چلا رہے ہیں کہ جناب عمران خان کے پاس ہم گئے تھے، جا کے اس سے مدد مانگی تھی، اس کو جا کے بریفنگ دی تھی اور اس نے مدد دے دی، اس کا بہت شکریہ. اندازہ کریں آپ کہ اگر اللہ رب العزت کسی کے اوپر کراس نہ لگائے تو ایک آرمی چیف نہیں 10 آرمی چیف مل کر بھی کراس نہیں لگا سکتے، ایک اسٹیبلشمنٹ کیا 1000 اسٹیبلشمنٹ مل کے بھی کراس نہیں لگا سکتی. یہ ہمارے جو فوجی دوست ہیں یہ ہمیں کہتے تھے، ISI کے آفیسرز، ملٹری انٹیلیجنس کے آفیسرز، باقی جو سیاسی لوگ ہیں وہ بھی کہتے تھے کہ عمران خان پہ جناب کراس لگ گیا. عمران خان نے خود کئی دفعہ کہا کہ میں آپ کو یہ کراس مٹا کر دکھاؤں گا، اور اللہ نے اس کا بول بالا کر دیا. اللہ تعالیٰ نے جو بولا اس نے، اللہ تعالیٰ نے اس کی بات اوپر کر دی اور یہ خود چل کر گئے، جا کر اس کو بریفنگ دی مبینہ طور پہ، جو بھی خبریں آ رہی ہیں اور یہ اسٹیبلشمنٹ کے سورسز سے آ رہی ہیں. عمران خان صاحب نے ان کے بارے میں کچھ نہیں کہا، نہ وہ تصدیق کر چکے ابھی تک، نہ وہ تردید کر چکے ابھی تک، بلکہ یہ معاملہ ان کے سامنے رکھا ہی نہیں گیا. جب رکھا جائے گا تب پتہ چلے گا کہ وہ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں. بہرحال میں آپ کو یہ بتا دوں کہ عمران خان صاحب کو ڈیل آفر پہلی دفعہ نہیں کی گئی. اسی میں یہ بھی کہا گیا کہ عمران خان صاحب کی رہائی ہو جائے گی، تو خان صاحب نے کہا جی مجھے کوئی ڈیل نہیں چاہیے، جو عدالتیں مجھے زبردستی اندر رکھ رہی ہیں وہاں مجھے انصاف مل جائے، عدالتیں انصاف کریں، میں تو خود ہی باہر آ جاؤں گا، میرا تو کیس ہی 2 نمبر ہے جو آپ نے میرے پہ بنائے ہوئے ہیں. ان کی بہن بھی کہتی ہیں نا، وکیل بھی کہتے ہیں کہ آدھے گھنٹے کا کام ہے عمران خان کے باہر آنے کا، صرف عدالتیں انصاف دے دیں، آدھے گھنٹے میں خان صاحب کا فیصلہ ہو جائے گا، وہ جیل سے باہر آ جائیں گے. اب یہ آفر پہلی دفعہ عمران خان صاحب کے سامنے نہیں گئی اور نہ پہلی مرتبہ عمران خان صاحب سے کچھ مانگا گیا ہے. عمران خان صاحب کو بار بار یہ کہا جاتا ہے کہ آپ کوئی گنجائش پیدا کریں، پاکستان سے باہر جانے کا بھی کہا گیا، انہیں یہ بھی کہا گیا کہ آپ کچھ عرصہ خاموش رہ لیں، آپ آ جائیں باہر، ہاؤس اریسٹ ہونے کا بھی کہا گیا، بڑے آپشن دیے گئے، عمران خان مانے نہیں.
उन्होंने कोई डील चाहिए ही नहीं। जहां डेड लॉक है ना, ये खबर अभी भी बहुत सारे लोग दे रहे हैं और इसके ऊपर बात कर रहे हैं। शायद मित्तला साहब ने भी ये बात की और भी लोग ये बात कर रहे हैं कि इमरान खान साहब कहते हैं कि मैंडेट वापस करो। अवाम ने 8 फरवरी 2024 को हमें वोट डाला था, हमारा मैंडेट हमें वापस कर दो। अब अगर मैंडेट वापस होता है तो पूरी की पूरी एस्टेब्लिशमेंट, पूरा का पूरा इलेक्शन कमीशन, बहुत सारे ब्यूरोक्रेट, ये सारे टांगे जाएंगे। वजह यह है कि आरओज ने जाली फॉर्म 47 जारी किए हुए, सारे फंस जाएंगे। बेशुमार ब्यूरोक्रेट है, सारे के सारे फंस जाएंगे। इलेक्शन कमीशन फंस जाएगा, सियासी जमातें फंस जाएंगी, पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट भी फंस जाएगी, अदलिया भी फंस जाएगी। लिहाजा अब रास्ता एक और ये है जो इमरान खान साहब ने दिया, और ये फेस सेविंग है कि आप नए इलेक्शन करवा लें। अब ये इमरान खान का कॉन्फिडेंस है कि ठीक है, इन्होंने साल सवा साल अपनी मर्जी कर ली, 1.5 साल इन्होंने मौजें कर ली, दोबारा इलेक्शन कराओ, मैं फिर लड़ता हूं इलेक्शन करवाओ इस मुल्क के अंदर। तो ये इमरान खान साहब बात यहां पे आके अब डेडलॉक लग जाता है। एस्टेब्लिशमेंट फौरी तौर पे इलेक्शन करवाना नहीं चाहती। इमरान खान साहब चाहते हैं या तो इलेक्शन की गारंटी दी जाए या मैंडेट वापस किया जाए। मामला एक्चुअली यहां पे आके फंसता है। लेकिन एक चीज और मैं आपको बता देता हूं कि जब तक आर्मी चीफ की एक्सटेंशन का टाइम पूरा नहीं हो जाता, एक्सटेंशन मींस के उनके 3 साल पूरे हो रहे हैं 29 नवंबर को, जब तक कि 29 नवंबर नहीं आ जाती तब तक इस मुल्क में कोई बड़ा इवेंट नहीं होगा। और एक और चीज, तब तक कोशिश की जाएगी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मखसूस नशिस्तें हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वापस ना मिले। उसका रीजन है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अगर मखसूस नशिस्तें मिल जाती हैं तो तहरीक इंसाफ इस काबिल हो जाएगी कि वो पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत को 5 साल से वापस 3 साल कर दे। तो पीपल्स पार्टी के कोर्ट में बॉल फेंकना नहीं चाहती एस्टेब्लिशमेंट। तो जब तक 29 नवंबर नहीं हो जाती तब तक कोई बड़ी तब्दीली नहीं आने दी जाएगी। क्योंकि देखें, एक्सटेंशन यहां पे एक शौक है, जो भी इस ओहदे पे ऊपर आता है वो जाना नहीं चाहता। परवेज मुशर्रफ इस ओहदे पे आए और उन्होंने एक्सटेंशन ली, बार बार ली, सदर बन के बैठ गए, गए ही नहीं, कौम के 10 साल ज़ाया कर दिए। फिर आए जनाब अशफाक परवेज कियानी साहब, आर्मी चीफ बने, उन्होंने भी एक्सटेंशन ले ली और उनका दिल ही नहीं कर रहा था जाने को। बड़ी मुश्किल से उनको भेजा 6 साल के बाद। फिर राहील शरीफ साहब आए, वो एक्सटेंशन मांग रहे थे, ब्लैकमेल कर रहे थे, उन्होंने बड़ी कोशिश की ब्लैकमेल करने की। पीएमएलएन के लोग गवाही देते हैं, लेकिन उन्हें एक्सटेंशन नवाज शरीफ ने नहीं दी, बल्कि बाद में उनको सऊदी अरब भिजवा दिया। उनको ज्यादा बड़ी नौकरी मिल गई, 56 इस्लामी ममालिक की फौज के सरबराह बन गए वो। उसके बाद आते जी जनरल कमर जावेद बाजवा साहब, उन्होंने भी एक्सटेंशन ले ली। एक एक्सटेंशन से उनका दिल नहीं भरा, वो फिर एक्सटेंशन लेने के चक्कर में थे, वो भी वहां पे हमेशा रहना चाहते थे ओहदे पर। फिर जनरल आसिम मुनीर आ गए। अब इनकी 3 साल की नौकरी थी, 1 साल पहले ही ऐसा कानून बनवा दिया गया कि जनाब इनकी मुद्दत मुलाजमत 3 साल नहीं 5 साल कर दो, ताकि अगले 3 साल पक्के हो जाए। तो ये भी एक तरह की एक्सटेंशन है, इनका भी जाने को। तो किसी भी आर्मी चीफ का इस सीट को छोड़कर जाने को दिल नहीं करता। तो मेरा नहीं ख्याल कुछ चीजें तब्दील होंगी। इमरान खान साहब बाहर आ सकते हैं, ये बात ठीक है, लेकिन इमरान खान साहब बाहर आके कितने किसको भारी पड़ेंगे इसका अभी किसी को भी अंदाजा नहीं है। क्योंकि जब इमरान खान साहब बाहर आएंगे और पब्लिक के अंदर अपनी मकबूलियत देखेंगे, और जब पब्लिक उनके साथ खड़ी होगी, तो फिर इमरान खान साहब को वो फैसले करने पड़ेंगे जो लोगों के दिल की आवाज है। अब अगर हुकूमत के साथ इमरान खान साहब दोबारा मुज़ाकरात करते हैं या बातचीत शुरू होती है, तो मेरे ख्याल में चंद चीजें अगर इमरान खान साहब फिक्स कर देना, खुद चाहे जेल में रहें, अभी फौरी तौर पे बाहर ना आए, ये बाहर आ जाएंगे अगर ये चीजें हो गई। तो कुछ चीजें अगर पक्की पक्की इमरान खान साहब अगर कर देना इस मुल्क के अंदर, चाहे इन हुक्मरानों के साथ मिलकर कर दें, तो पाकिस्तान का बहुत भला हो जाएगा। नंबर 1, फौज को सियासत से मुकम्मल तौर पे बाहर कर दें। ये आईन के अंदर जो है इसके अंदर दोबारा शामिल कर दें, तरमीम करनी पड़े वो कर दें, सजा को और सख्त कर दें, फौज सियासत में नहीं आएगी। नंबर 2, जो लापता अफराद हैं इनके हवाले से कमीशन को फाल बनाया जाए और इसमें तगड़े लोगों को डाला जाए, इनको प्रोटेक्शन दी जाए, निकालो सारे लापता लोग, ये सिलसिला बंद करें पाकिस्तान में। आर्मी चीफ की एक्सटेंशन कभी किसी सूरत नहीं होगी, बम चल रहे हैं, मिसाइल गिर रहे हैं, फिर भी नहीं होगी, ये भी तय कर लें। मुद्दत मुलाजमत 3 साल होगी, इसके 1 दिन ऊपर नहीं जाएगी, ये भी तय कर लें। और 3 सीनियर में से 1 को हम आर्मी चीफ बना लेंगे। यहां लंबी सियासत चल रही होती है आर्मी चीफ चेंज होने से पहले, 4-4, 5-5, 6-6 लोगों को ख्वाब आ रहे होते हैं कि मेरा दाव लग सकता है, मैं आर्मी चीफ बन सकता हूं। तो 3 में से 2 को बना दें, 1 को आर्मी चीफ, 1 को ज्वाइंट चीफ, और 1 जो है वो अलग हो जाए। तो कम से कम ये जो है चीजें सेटल हो जानी चाहिए।
ایجنسیوں کی مداخلت مکمل طور پہ سیاست میں اور سیاسی معاملات میں زیرو کرنی چاہیے. یہ چیزیں اگر اس ملک میں سیاسی جماعتیں مل کر کر لیں تو یقین کریں پاکستان آگے بڑھ جائے گا. دوسرا ہمارے پاس راستہ کوئی نہیں ہے. 70 سال سے جو تجربے ہو رہے ہیں ان تجربوں سے پاکستان یہاں تک پہنچ گیا ہے, اور اس سے آگے اور کہاں جائیں گے ہم. یہی ایک راستہ ہے جس سے ہم آگے نکل سکتے ہیں. آرمی چیف نے پہلی مرتبہ میڈیا کی شاید تعریف کی ہے اور مجھے بڑا اچھا لگا. آرمی چیف نے ملاقات کی صحافیوں سے ان کی بات چیت ہوئی. انہوں نے میڈیا کی تعریف کی ہے کہ قوم متحد ہوئی ہے, جیسے ہمارے میڈیا نے جواب دیا اس پر فخر ہے. دیکھیں میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ جب آپ اپنا کام کرتے ہیں نا آئین اور قانون کے مطابق, جس پہ آپ کی ڈیوٹی ہے کہ ملک کی حفاظت کرنی ہے, تو آپ ایسے ہی لوگوں سے خوش رہیں گے, کیونکہ لوگ خوش بھی ہوں گے, اپنی خوشی کا اظہار بھی کریں گے اور آپ کا ساتھ بھی دیں گے, آپ کی تعریف بھی کریں گے کہ یہ وہ ڈیوٹی ہے جو آئین نے آپ کو دی ہے, قانون نے آپ کو دی ہے, ملک کی حفاظت کرنا. یہاں سب ہیرو بنتے ہیں تو آپ کو میڈیا بھی اچھا لگے گا, قوم بھی اچھی لگے گی, سب اچھے لگیں گے. لیکن جب آئین ٹوٹے گا, جب آپ پارٹنر بن جائیں گے حکومت کے اندر, ظلم جبر اور فسطائیت چلے گا, لاقانونیت چلے گی, مینڈیٹ کا احترام نہیں ہوگا, جب بند کمروں میں فیصلے ہوں گے, جب اسٹیبلشمنٹ اپنی مٹھی میں لے لے گی لوگوں کی رائے کو, تو اس وقت پھر میڈیا بھی برا لگے گا, سوشل میڈیا بھی برا لگے گا, قوم بھی بری لگے گی, سارا کچھ برا ہی لگے گا, کیونکہ لوگ تب تنقید کریں گے. تو یہ ایک ٹیسٹ ہے جس میں پاکستانی پاس ہوئے ہیں, اور اب پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو بھی اس میں پاس ہونا چاہیے. ناظرین ایک بڑی خبر ہے, اور یہ خبر میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ جس وقت بھارت نے پاکستان پر حملہ کیا ہوا تھا اور جنگ جیسی کیفیت چل رہی تھی, اس وقت ایک بڑی خبر آئی ہے, اور یہ خبر آئی ہے برطانیہ سے. بی بی سی پشتو نے یہ خبر دی ہے. انہوں نے دعویٰ کیا کہ نائب وزیر داخلہ افغانستان کے جو ہیں, ان کا نام ہے ملا ابراہیم صدر, انہوں نے بھارت کا خفیہ دورہ کیا تھا. یعنی آج طالبان کی حکومت کے ساتھ بھارت کے تعلقات کیا زیادہ بہتر ہے پاکستان کی نسبت؟ یہ ملا ابراہیم صدر کون ہے ذرا یاد کیجئے گا. میں نے 2020-21 میں ان کے اوپر ایک ویلاگ کیا تھا, اور میں نے بتایا تھا کہ یہ ایک ایسا آدمی ہے جس نے امریکہ کو نچا کر رکھ دیا. یہ ایک ایسا کمانڈو ہے جس سے شکست برداشت نہیں ہو رہی تھی. امریکہ ان کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر تھک گیا, انعام ان کے اوپر رکھا, بڑی کوشش کی, ملا ابراہیم صدر قابو نہیں آیا, اور اس نے امریکہ کو اتنا نقصان پہنچایا کہ شاید کسی اور کمانڈر نے اتنا نقصان نہیں پہنچایا تھا. یہ پاکستان میں بھی رہا اپنی زندگی کے ابتدائی ایام میں. پاکستان میں انہوں نے اور ان کے خاندان نے بڑی لمبی زندگی گزاری ہے, اور اس وقت یہ نائب وزیر داخلہ ہے. اس وقت یہ نائب وزیر دفاع تھے ملا عمر کے ٹائم پہ, اور انہوں نے امریکہ کو 20 سال تک تگنی کا ناچ نچایا. اب یہ شخص جو ہے وار کے حوالے سے ایک بہت زبردست حکمت عملی بنانے والا شخص ہے. یہ بھارت کا خفیہ دورہ کرتا ہے اس وقت جب پاکستان اور بھارت میں لڑائی چل رہی ہے. پاکستان کو ان چیزوں پہ غور کرنا پڑے گا. ہمیں اپنے ہمسایوں کے ساتھ اپنے تعلقات کا نہ صرف اثر نو جائزہ لینا پڑے گا اگر یہ خبر ٹھیک ہے تو, کیونکہ یہ خبر جو ہے یہ برطانوی ادارے نے دی ہے, اور بی بی سی جو ہے وہ ایسے ہی خبر نہیں دیتا. اور بی بی سی پشتو نے یہ کلیم کیا ہے کہ یہ خفیہ دورہ تھا اور انہوں نے بھارت کا یہ دورہ کیا ہے. اب بھارت اس میں کیا حاصل کرنا چاہ رہا تھا, یا افغانستان انہیں کیا دے سکتا تھا, یہ ایک الگ سوال ہے. تو ہمیں افغانستان کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہتر بنانا ہے. ملا ابراہیم صدر جو ہے وہ پاکستان میں رہے ہیں, پاکستان میں انہوں نے تعلیم حاصل کی ہے. ان کا انڈیا کے ساتھ کوئی ایسا ریلیشن نہیں ہونا چاہیے کہ جب انڈیا پاکستان کی لڑائی چل رہی ہے تو یہ انڈیا کا جا کر خفیہ دورہ کر لیں. پاکستان کو اپنی خارجہ پالیسی میں افغانستان کو ایک مرکزی حیثیت دیتے ہوئے ان کے ساتھ اپنے تعلقات کو اس جگہ لے کر جانا چاہیے جہاں اس وقت انڈیا لے جانے کی کوشش کر رہا ہے. ناظرین ڈونلڈ ٹرمپ نے جو نیا منصوبہ بنایا وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. یہ بڑا خوفناک منصوبہ ہے. دیکھیں غزہ کو لے کر ڈونلڈ ٹرمپ کے اب سٹیٹمنٹس آ رہے ہیں جب وہ مڈل ایسٹ کا دورہ کر رہے ہیں. کبھی وہ کہتے ہیں یہ بڑا سنگین معاملہ ہے, کبھی وہ کہتے ہیں کہ اس کو فوراً حل ہونا چاہیے, کبھی وہ کہتے ہیں یہاں کے بارے میں ان کے پاس ایک نیا منصوبہ ہے, کبھی وہ کہتے ہیں کہ جو ہے وہ فلاں فلاں ملک کو تسلیم کرنا چاہیے, اسرائیل کو, اسپیشلی سعودی عرب کے بارے میں انہوں نے یہ کہا. یہ ان کی خواہش ہے. لیکن دیکھیں اب جو ڈونلڈ ٹرمپ نے منصوبہ دیا ہے وہ بڑا خوفناک منصوبہ ہے. ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ فلسطینیوں کو لیبیا لے جا کر آباد کر دیا جائے. کیا یہ درست ہوگا؟ اور کیا یہ ٹھیک خبر ہے کہ لیبیا لے جا کر فلسطینیوں کو جو ہے وہ آباد کر دیا جائے؟ یہ لگ بھگ کوئی 1800-2000 کلومیٹر کا فضائی رستہ ہے. یہ اتنی دور ہے لیبیا, بیچ میں ایک پورا ملک پڑتا ہے, اور وہ ملک کراس کرنے کے بعد
پھر آپ پہنچتے ہیں لیبیا. لیبیا افریقہ کا ایک ملک ہے, وہاں پہ خود خانہ جنگی لگی ہوئی ہے. ٹریول ایڈوائزری ہے کہ وہاں پہ آپ ٹورسٹ ہیں تو آپ نہیں جا سکتے, کاروبار کرنے کے لیے آپ نہیں جا سکتے, اغوا ہونے کا خطرہ ہے, دہشت گردی کا خطرہ ہے, مختلف گروپ ایک دوسرے سے لڑ رہے ہیں, اور ٹرمپ اٹھا کے اتنی بڑی آبادی کو, ملینز کے اندر لوگوں کو پہنچانا چاہتے ہیں جناب لیبیا میں, کہ یہاں سے نکالو لیبیا لے جاؤ. تو کیا یہ فارمولا کام کرے گا؟ دیکھیں, وہ دنیا کے سب سے طاقتور ملک کا صدر ہے, اس کے دماغ میں ایک چیز چل رہی ہے اور روزانہ اس کو فارمولاز دیے جا رہے ہیں. تو یہاں مسلمانوں کو بتانا پڑے گا کہ ایکچولی اس کا سلوشن ان کے دماغ میں کیا ہے, اور ایسا سلوشن سامنے رکھیں دنیا کے جس کے اوپر پھر امپلیمنٹ ہو. اب روزانہ کی بنیادوں پر فلسطینی شہید ہو رہے ہیں, 24 گھنٹے میں 120 فلسطینی جو ہیں وہ شہید ہو گئے. اسرائیلی بمباری ہے, وہ رکنے کا نام ہی نہیں لے رہی, لگاتار بمباری ہو رہی ہے. اور ڈونلڈ ٹرمپ کو عجیب جو ہے وہ طریقے آ رہے ہیں کہ اب یہ کر دیا جائے, اب انہیں لیبیا پہنچا دیا جائے, یہاں سے ایویکویشن کر دی جائے. یہ فارمولا مجھے نہیں لگتا کہ تاریخ میں کوئی اچھے الفاظ میں لکھا جائے گا. فلسطینیوں کا جو حق ہے جہاں رہنے کا, جس سرزمین کے وہ مالک ہیں, وہ حق انہیں ملنا چاہیے. ہر قانون کی روح سے, عالمی قوانین کی روح سے انہیں ان کا حق دیا جانا چاہیے. اور کوئی سلوشن جو ہے وہ انسانیت کے خلاف ہوگا. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا, اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.